सिटी हाउसिंग झेलम में डीलर्स एसोसिएशन 2022 के इलेक्शन कैंपेन में फेयर अलायंस मूवमेंट, जो कि सबसे ज्यादा मेरिट असूल और तमाम डीलर्स के मफादात को लेकर चल रही है। इसी सिलसिले में फेयर अलायंस मूवमेंट की कैंपेन मीटिंग का इनाकाद सिटी हाउसिंग के साथ वाक़े निजी हॉल में किया गया। मीटिंग में सिटी हाउसिंग के डीलर्स की कसीर तादाद ने शिरकत की और महफिल को 4 चांद लगा दिए। कर्नल शमीम नामजद उम्मीदवार बराए सदर, चौधरी तलत इकबाल उम्मीदवार बराए जनरल सेक्रेटरी, चौधरी एहसन रसूल उम्मीदवार बराए फाइनेंस सेक्रेटरी, उमर मुश्ताक बरगट उम्मीदवार बराए चेयरमैन, कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद इशफाक उम्मीदवार बराए सरप्रस्ते आला, मिर्जा शकील जलाल उम्मीदवार बराए सीनियर नायब सदर, झेलम की सियासी और समाजी शख्सियात गुलाम अहमद जुमुरद, सिटी हाउसिंग के इन्वेस्टर राजा फैसल और दीगर मेंबरान ने भरपूर शिरकत की, ख्यालात का इजहार किया। शुरका का कहना था कि फेयर अलायंस मूवमेंट का मंशूर आपका मुफाद है। जो है कि बहुत बुरी है और यहाँ पे इस वक्त जो काविश है फेयर अलायंस ग्रुप की जानिब से, फेयर अलायंस मूवमेंट की जानिब से, वो यही है कि आज तक वो सब जो हक था सबका, डीलर्स का, इन्वेस्टर्स का और ख़रीदार का, एंड यूज़र्स का, वो सब उनको मिल सके, अब उनकी कोई हक तलबी ना कर सके। मैंने देखा है बहारों में चमन को जलते, मैंने देखा है बहारों में चमन को जलते, है कोई ख्वाब की ताबीर बताने वाला। फेयर अलायंस के नाम से ही जैसे कि हमें पता चलता है कि एक साफ और शफाफ मंशूर लिए हुए एक ऐसी तंजीम, एक ऐसी मूवमेंट जो कि हर डीलर को, हर इन्वेस्टर्स को, हर प्लॉट ख़रीदने वाले को जिसके साथ आज तक नाइंसाफ़ी हुई, उन सबको इंसाफ दिलाना इन सब का मंशूर है। और कर्नल शमीम साहब के लिए एक शेर है, हमको मिटा सके ये ज़माने में दम नहीं, हमको मिटा सके ये ज़माने में दम नहीं, हमसे ज़माना खुद है, ज़माने से हम नहीं। अज़मतें, बड़ाइयाँ, खूबियाँ, गुरूर और तकब्बर अल्लाह ताला की ज़ात को सदावार, जो हम सब का राज़िक, खालिक और मालिक है। और अनगिनत दरूद व सलाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो रहमतुल लिल आलमीन हैं, सरचश्मा हिदायत हैं, शाफ़े महशर। अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ के बाद मैं सबसे पहले आप तमाम मेहमानों को अपनी तरफ से और फेयर अलायंस ग्रुप इसको रियलिटी में लेकर आने वाले जनाब सिटी हाउसिंग के मालिक, ओनर मलक आमिर साहब हैं, जिन्होंने इस ख्वाब को इन दोस्तों के साथ मिलकर एक ताबीर की शक्ल दी है और एक ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी इधर जनरेट हुई है जिसमें पूरे झेलम के लिए बिजनेस के बेपनाह मौके लोगों को मुयसर आए हैं। ये तो सरमाया जिनके पास था, जिनके पास बहुत बड़ी ताकत थी, उन्होंने अपना सरमाया इधर लगाया, लेकिन ये सिर्फ अमीर लोग इससे फायदा नहीं उठा रहे। अगर आप गौर से देखें तो हमारा झेलम का मजदूर, हमारे झेलम का मिस्त्री, हमारे झेलम का प्लम्बर, हमारे झेलम का इलेक्ट्रीशियन, हमारे झेलम का सीलिंग करने वाला, हमारे झेलम का टाइल लगाने हाउसिंग की काबिल एतमाद शख्सियत। जी बिल्कुल, हम दावत दे रहे हैं चौधरी तलत इकबाल साहब को, उम्मीदवार बराए जनरल सेक्रेटरी। अस्सलाम वालेकुम। सब तो पहले तो मैं सब दोस्तों का शुक्रगुजार हाँ कि जेडे तुसी अपना कीमती टाइम कट के आए हो। मैं तुहाडे नाल एक दो पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करांगा। मैं तकरीबन 22-23 साल तो यूरोप के बिजनेस कर रहा, लेकिन उत्थे मैं देखे जितनी भी कंपनियां ने जो वादा करदियां ने तो अपना वादा पूरा करदियां ने टाइम होता है। इत्थे सब तो बड़ा मसला है कि कंपनी अपना माल बेचने वास्ते 2 या 4 महीने का कह सकती, मिसाल के तौर पर डबल डी जो ये ढील आई है तो इन्हें कह के जी असीं तुहानूं 3 महीने तक डिलीवर करांगे, वो तकरीबन साल सवा हो गया ये तक नहीं डिलीवर किया।
ਉਹਦੀ ਕੰਪਨੀ ਦੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਟਾਈਮ ਤੇ ਪੂਰੀ ਨਾ ਕਰਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਡੀਲਰ ਦੀ ਬਦਨਾਮੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਡੀਲਰ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਡੀਲਰ ਨਹੀਂ ਜਗਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ। ਤੇ ਕੰਪਨੀ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਦੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਪੂਰਾ ਕਰੇ। ਦੂਸਰਾ, ਮੈਂ ਤਕਰੀਬਨ ਪਿਛਲੇ 2 ਸਾਲ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਗੋਲਡ ਲਿਵਿੰਗ ਸਟੈਂਡਰਡ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਗੋਲਡ ਲਿਵਿੰਗ ਸਟੈਂਡਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਸਿਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹਨ। ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਐਂਬੂਲੈਂਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਡਾਕਟਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਿਜਲੀ ਹੈ ਤੇ ਤਾਰਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ, 2-3 ਗੱਡੀਆਂ ਆਲਰੇਡੀ ਇੱਥੇ ਜਾ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, بلکہ ایک مزدور کی ڈیتھ بھی ہوئی ہے بجلی کی وجہ سے۔ اس کے خاتمے کے لیے تو جو ہماری تشکیل کی وجوہات میں مین بنی جو سے پہلی یہ تھی، دوسرا یہ تھا کہ گورنمنٹ کا کوئی کام نہیں ہو رہا تھا، تمام کے تمام پروجیکٹ جو ہے وہ بھیجے جا رہے ہیں۔ ہمارے وہ لوگ جو کہ بڑے ڈیلر تھے اور پچھلی دفعہ امیدوار تھے اور ابھی پھر شاید امیدوار ہے، وہ ڈیل جو لے کے بیچنے میں یا فائل بیچنے میں تو لگے تھے، لیکن کمپنی سے ان باتوں کو پورا کرانے میں کسی کی طرف کوئی دھیان نہیں تھا۔ اور پچھلے 1-1.5 سال سے میں گروپس میں بول رہا تھا اور روز بات ہوتی تھی کہ کل میٹنگ ہوگی اور ہم چلیں گے، اور پھر نہ کال آتی تھی، نہ ہفتہ آتا تھا، نہ اتوار آتی تھی، نہ صبح ہوتی تھی، تو یہ اسی طرح پڑا جا رہا تھا۔ اسی طرح صرف فائلوں کا کام ہو رہا تھا، اس میں بھی 2 نمبری شروع ہو گئی۔ بے شمار چھوٹے ہمارے ڈیلر بھائی جو ہیں، چھوٹے کا مطلب ہے جو ینگ ہیں، جو نئے آئے ہیں، جن کے پاس کم سرمایہ، جن کو یہاں بھی کم میں استعمال کیا جاتا ہے، ان کے پیسے پھنس گئے ہیں۔ وہ ہم کسی نے 4-5 سال ڈیلر ہے یہاں پہ، پھر وہ کہتے ہیں جا کے کہ میرے خلاف کرنل صاحب جو ہے وہ پرانے ڈیلروں کو کہتے ہیں نوسر باز۔ میں پرانے ڈیلروں کو نہیں نوسر باز کہتا، میں نے لفظ نہیں کیا یہ استعمال، یہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ میں کہتا ہوں چند وہ لوگ جو نوسر بازی کرتے ہیں، جنہوں نے ڈیلروں کو یہاں ابھی یہ حالت ہوگی کہ ڈیلر جو ہے وہ بیچارہ ڈرتا ہے دوسرے ڈیلر کو پیسے دینے کی، صرف 4 یا 5 یا 6 کی وجہ سے۔ ان کا یہاں سے ان کاموں سے روکنے کے لیے، اور پھر کمپنی کو اکیلی آواز اٹھانے سے کچھ نہیں ہو رہا تھا، تو اس کے لیے ضروری ہو گیا تھا کہ کوئی موومنٹ بنائی جائے جس سے کمپنی سے جو ہمارے پروجیکٹ، اسپیشلی جو فل پیمنٹ ڈبل تھا، جس کو ہم لوگوں نے بیچ دیا، لوگوں نے پورے پیسے دے دیے، اس کی گورنمنٹ پہلے کرائی جائے گی۔ ایفل کلاک 3.5 سال ہو گئے ہیں، 4واں سال ختم ہونے والا ہے، اس کا کام نہیں ہو رہا، کام سٹک اپ ہے، اس کے لیے کام کیا جائے۔ اور جو ہائیڈ پارک ہے، ایچ پلاٹ اور جی پلاٹ کا بھی کچھ پلاٹ کی کام پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں، ان کو کیا جائے، ٹرانسفر اوپن کرائی جائے۔ اور جب ٹرانسفر کے کیس میں ہم گئے تو پتہ چلا کہ اس میں خالی کمپنی کا انوالو نہیں ہے، چیئرمین صاحب کو اس بات کا پتہ ہی نہیں ہے، کمپنی کا کچھ اسٹاف اور کچھ ہمارے ڈیلر، وہی ڈیلر وہ ابھی دوبارہ آپ کے نمائندے بننے جا رہے ہیں۔ ان ڈیلروں نے ان فائلوں کو فل پیمنٹ لے کے اندر پیسے جمع نہیں کرائے تھے، اور وہ آگے جو ہے وہ پہلے بیٹھ ہو کے آگے ٹرانسفر ڈپارٹمنٹ کی جس میں سے ٹرانسفر نہیں اوپن ہو رہی۔ تو جب چیئرمین صاحب سے بات کی، انہوں نے یہاں چاپی دی، تو آپ نے دیکھا 2 ہفتوں کے اندر وہ اس کی ٹرانسفر اوپن ہو گئی ہے۔ اس کے لیے 1 ارب روپیہ 4 مختلف پروجیکٹس میں چیئرمین صاحب نے ایشو کیا ہے۔ اگلی شخصیت ہیں، ان کو ہم سٹیج پر آنے کی دعوت دیں۔ ایک چھوٹا سا تعارف ان کے لیے جو کہ بہت ضروری ہے۔ جہلم کے سیاسی اور سماجی حلقوں میں ایک جانی پہچانی شخصیت، سوشل ورکر بھی ہیں۔ ان کے خاندان کا شمار جہلم کے سیاسی گھرانوں میں ہوتا ہے۔ ان کے والد مرحوم کا شمار سٹی ہاؤسنگ کے بانیوں میں ہوتا ہے۔ جی بالکل، آپ سب سمجھ گئے ہوں گے۔ امیدوار برائے چیئرمین عمر مشتاق برگٹ صاحب کو اسٹیج پہ آنے کی دعوت دیں گے کہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ السلام علیکم سارے بھائیانوں، اسپیشلی اسٹیج پہ بیٹھے سارے موجودین، اسپیشلی چودھری بر صاحب، ایون جاف بھائی آن دا وے ہیں، میں سب ایون پنڈال جتنے بھائی آئے ہیں انہوں نے خصوصی شکر ادا کرنا میں شکریہ بھیا میں۔ تھوڑی جی فیئر الائنس کے متعلق میں تفصیل کروں گا۔ فیئر الائنس گروپ سٹی ہاؤسنگ جہلم، جیسے آپ کو پتہ ہے کہ کرنل شواق صاحب اور چند ہمارے بھائیوں نے اس کا آغاز کیا، اور یہ ایک تحریک نامہ گروپ بنا، اور میری نظر میں 4 ماہ سے یہ دن رات کام کر رہے تھے، اور آن دا وے آئی بلیو الیکشن بھی آ گیا، جس کی آپ کے سامنے جس طرح آپ بھائیوں نے ہمارے ساتھ آج پورے پنڈال کو باندھ دیا، بلکہ بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے، تو
مجھے ایک دفعہ گروپ میں بحث ہو رہی تھی کرنل شفاق صاحب کی اور گوگا بھائی کی، تو گوگا بھائی کہہ رہے تھے کہ بھی ایڈوانس مبارکباد دے دیں کرنل صاحب کو، تو میری صاحب نے کرنل صاحب آپ یو ڈیزرو اٹ، جس طرح آپ کے ساتھ آج پنڈال بھرا ہوا ہے یہ آپ کی انتھک محنت ہے، اور جس ایم سے یہ چلے ہیں یہ ایک قسم کا آپ سمجھنے کہ بھی سٹی ہاؤسنگ کے لیے درد لے کے چلے تھے کہ بھی ہمارے انویسٹرز ڈیلرز بھائی، کیونکہ یہاں پہ ڈیولپمنٹ کا کام رکا ہوا تھا، انہوں نے باقاعدہ گروپ کی شکل میں، خالی یہ نہیں کہ ایک انڈیویجول بندہ جا کے بات کرے، انہوں نے گروپ کی شکل میں جا کے مینجمنٹ سے بات کی اور پورا میسج میجر عامر شاہ صاحب کے پاس پہنچایا، اور اس کی مد میں آپ اندازہ نہیں کرتے کہ میجر صاحب نے رائٹ اوے اپلائی کیا، کیونکہ یہاں پہ میری نظر میں بولنے والے بندے نہیں ہیں، آواز اٹھانے والے بندے نہیں ہیں، اور انہوں نے اپلیکیشن دی اور ان کا ان رائٹنگ ہمیں جواب چاہیے، 2 ڈیمانڈ رکھی تھی کہ ڈیولپمنٹ کریں اور ڈبل ڈی اور ڈبل ای کی ٹرانسفر کھولیں، اور آپ کے سامنے ڈیولپمنٹ کا کام بھی شروع ہوا، اور انہوں نے 1 ارب پیسے میجر عامر صاحب سے دیے، جس میں ڈبل ڈی ڈبل ای کچھ جو ایکسٹینشنز تھے آئیفل کے کام تھے اس کے لیے پیسے ریلیز ہوئے، اور یہ سارا سہرا سفیر الائنس کو جاتا ہے۔ ہے کہ بھی ہم ایسے الفاظ نہیں استعمال کرنا چاہتے اپنے ڈیلرز بھائیوں کے لیے کہ بھی جو باہر مارکیٹ میں لوگ بولتے ہیں، آپ سب صاحب عزت ہیں، آپ کی عزت ہماری عزت ہے۔ دیکھیں ہمارے والد صاحب چوزمر صاحب جعفر بھائی یہ 2001 سے اس پروجیکٹ کے پیچھے پڑے ہوئے تھے، اور جس ایم کے ساتھ چوزمر صاحب یا میرے والد صاحب درد رکھتے تھے کہ یہ پروجیکٹ کامیاب ہو اور پھلے پھولے، اور میں 2006 میں جب یہاں پاکستان آیا تو والد صاحب کو کہا کہ ابو جی جو میرا امریکہ والا پیسہ کہاں ہے؟ ابو کہتے ہیں یہ پبی میں ہے، میں کہوں کہ ابو یہ پبی میں کیا کروں؟ کہتے ہیں تمہیں اندازہ نہیں ہے گا، تو کینیڈا بھی چھڑ کے آ جائے گا۔ بھائی جتنے انویسٹر اور جتنے ہمارے اینڈ یوزر کلائنٹ ہیں، انشاءاللہ وجل فیئر الائنس اس بات کی گارنٹی دیتا ہے کہ انشاءاللہ وجل فیئر الائنس گروپ کی وجہ سے ہماری سٹی ہاؤسنگ میں بہت بہتری آئے گی۔ انشاءاللہ وجل کسی انویسٹر کو، کسی بھی ڈیلر کو اور کسی بھی اینڈ یوزر کو کبھی بھی کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ سٹی ہاؤسنگ سے ساتھ مل کے ہم جتنے بھی پروجیکٹ ہیں وہ کمپلیٹ کروائیں۔ کرنل صاحب کی کوششوں اور ہمارے گروپ کی کوششوں کی وجہ سے ڈبل ای ڈبل ڈی میں جتنی سپیڈ سے کام شروع ہوا ہے اس کی مثال نہیں ملتی، اور انشاءاللہ وجل آگے بھی جتنے پروجیکٹ ہوں گے انشاءاللہ وجل ہمارا پورا فیئر الائنس گروپ جتنے بھی پروجیکٹ شروع ہوں گے ہم فلی کوشش ہوگی کہ ساتھ ہو کے کمپلیٹ کروائیں، اور کبھی بھی کسی انویسٹر کو یا ڈیلر کو انشاءاللہ وجل کسی بھی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ہمارے جتنے بھی ڈیلر بھائی ہیں انشاءاللہ وجل ان کی جان و مال کی حفاظت بھی انشاءاللہ یہ گروپ ہمارا کرے گا۔ انشاءاللہ فیئر الائنس کا آپ ساتھ دیں۔ فیئر الائنس گروپ انشاءاللہ 9 تاریخ کو الیکشن جو اناؤنس ہوا ہے اس میں انشاءاللہ بھرپور شرکت کرے گا، اور میرے تمام ڈیلر بھائیوں سے گزارش ہے کہ پلیز ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے، سارا پینل چیک کریں، سب لوگوں کو دیکھیں اور اپنے ضمیر کی آواز سے۔ یہ تھے امیدوار برائے سینئر نائب صدر مرزا شکیل صاحب، جو کہ جہلم سٹی ہاؤسنگ کی پروکار، زندہ دل اور ہر محفل کی جان نہایت سلاجو شخصیت ہیں۔ ابھی ہم جو اگلی ہماری نامور شخصیت ہیں جہلم کی، جو کہ سیاسی اور سماجی شخصیت ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑے سوشل ورکر بھی ہیں، اور سیاست میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا نام جو ہے وہ بہت مایہ ناز شخصیت ہیں۔ چودھری غلام احمد زمرد صاحب کو ہم دعوت دیں گے کہ وہ آئیں اور اپنے خوبصورت خیالات کا اظہار کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ناظر قابل احترام حاضرین محفل، السلام علیکم۔ Fair is a wonderful word
फैर ही से दुनिया चलती है और फैर ही होना चाहिए। और अगर जिस तरह इनका नाम है फेयर अलायंस, तो मैं समझता हूँ ये आप लोगों के साथ भी इंसाफ ही करेंगे। देखिए जिंदगी में मैं वो उधर नहीं जाता है कि सोसाइटी किस तरह बनी, किसने बनाई, क्या किया, वो तो काफी चीजें हो चुकी हैं, लेकिन इस सोसाइटी के साथ मेरा काम से काम बड़ा। तो मुझसे कोई बंदा पूछता है तो मैं कहता हूँ लोग यार लुक एट माय रेपुटेशन, मेरा लोगों के साथ व्यवहार क्या है, मेरा लेना देना कैसा है, मैं लोगों के साथ बर्ताव किस तरह करता हूँ, मैं लोगों को इज्जत देता हूँ, लोगों को नुकसान देता हूँ, ये मेरी रेपुटेशन है। और जब भी किसी के साथ बिजनेस करनी हो या किसी को कोई ओहदा देना हो तो सबसे पहली चीज देखी जाती है कि उसकी रेपुटेशन क्या है। तो मैं क्योंकि इन सबको बड़ी देर से जानता हूँ, मैं ये आपको यकीन दिलाता हूँ कि इनकी रेपुटेशन मैं समझता मेरी रेपुटेशन बड़ी अच्छी है। मैं समझता हूँ मुझसे भी इन लोगों की बेहतर रेपुटेशन है और इनको कामयाब बनाना हमारा हक बनता है। कोई शौक नहीं था कि इलेक्शन लड़े, ये कर्नल शवाब साहब हमारे बानी हैं और इनकी वजह से ये जो मसाइल थे आप तमाम को पता है। आप अपने बकाया जो ग्रुप इलेक्शन लड़ रहे हैं उनका भी मुआवजा कर लें और हमारे ग्रुप में भी कर लें। अगर ये नहायत काबिल एहतराम है तो फेयर का इंतजाम करें। बहुत बहुत मेहरबानी, थैंक यू। अब हवाएं भी करेंगी रोशनी का फैसला, अब हवाएं भी करेंगी रोशनी का फैसला। जिस दिए में जान होगी वो दिया रह जाएगा। और आज की इस खूबसूरत सी महफिल में जो हमारे अगले सितारे हैं, सितारों के इस झुरमट में, वो हैं चौधरी राहत कमाल एडवोकेट। और ये वो शख्सियत हैं जिनकी हुस्ने इखलाक, जिंदा दिली, दूर अंदेशी सिटी हाउसिंग में किसी से भी ढकी छुपी नहीं है। शुक्रिया अदा करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तो पहला तो मैं जितने भी जेडे मेरे डीलर भाई तशरीफ लैके आए उन्होंने शुक्रिया अदा करना। दूसरी गल ये है भी मैं पिछे खड़ा था वो सारे जने चलता तुसी वकील हो। ये कहें कि जो है हमारा बड़ा जो डीलर है, जो डील होल्ड करता है, सिर्फ वो एक डील लेगा और उसको आगे करेगा। हम डाउन द लाइन जितने भी हमारे छोटे डीलर्स हैं हम उसको एक ट्रांसपेरेंट लेवल के साथ जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं और जितना उसका फ्रूट बनता है हम उसको डाउन द लाइन नीचे तक लेके आएंगे ताकि डील जो है वो साफ सुथरी और शफाफ हो। उसके साथ साथ जो मेरी जिम्मेदारी है एज ए फाइनेंस सेक्रेटरी, चूंकि मेरी एक्सपर्टीज पहले 12 साल बैंकिंग में थी, तो मैं समझता हूँ कि इन्होंने मुझ पर एतमाद किया कि शायद फाइनेंस बेहतर हो जाएगा। लेकिन यहाँ मैं थोड़ा सा कह दूँ कि मैं मुफ्ता इस्माइल की तरह मैं पहले ही कह रहा हूँ कि मुझे खजाने खाली मिले हैं। और इंशाल्लाह अगर आप लोग एतमाद करते हो तो इंशाल्लाह हम वेलफेयर के लिए जो मेरी एक्सपर्टीज है एज ए फाइनेंस, जितने किस्म भी हमारे फंड हैं वो ट्रांसपेरेंट होंगे। उसको मैं बीइंग फाइनेंस सेक्रेटरी मैं हर मंथ ऑडिट रिपोर्ट दूंगा तमाम फंड्स की। मैं जिस डीलर भाई का भी जो भी उसके मामलात हैं, जो हमें अगर मौका मिलता है तो जो मेरी एक्सपर्टीज है मैं उसको इंशाल्लाह यहाँ डिलीवर करूंगा। अपने काम के साथ साथ अपनी ड्यूटी को भी सर अंजाम दूंगा। और जो हमसे पिछले भाइयों से जो चीजें रह गई थी उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन एक टाइम था उनका वो पूरा हो गया। और अगर हमें मौका मिलता है, आप लोग हम पे यकीन करते हो, हमें एतमाद करते हो, हमें वोट करते हो, हमें सक्सेस करते हो, तो इंशाल्लाह हम में से कोई भी ऐसा नहीं है जो अपने कोलो फील्ड से जो है वो मुकरे। और इंशाल्लाह हम चाहते हैं कि आप हमें सपोर्ट भी करें और एक अच्छी टीम को आगे लेके आए। इसी तरह सिटी हाउसिंग में डील लेने के बाद जब तक हम उन्हें एज अ डीलर, एज अ इन्वेस्टर, एज अ डील होल्डर और एज अ कंबाइंड यूनिट ऑफ डीलर्स उन्हें ये बावर नहीं करवाएंगे कि सर मेजर साहब कि यहाँ पे आप हमें अब डेवलपमेंट भी प्रॉमिस टाइम में करके दें, ताकि हमारे जो इन्वेस्टर्स हैं, जो एंड यूजर्स हैं, जो लोग यहाँ पे जैसा भी सपना देख रहे हैं वो सपना बरकरार ला सके। मैंने पिछले 3 साल में जब से मैं यूके से पाकिस्तान आया तो मैं इस ग्रुप के इस प्लेटफॉर्म से ये बात उन तक भी पहुंचाता हूं कि उनका मशकूर हूं कि उन तक इन लोगों ने अपनी आवाज प्रॉपर तरीके से पहुंचाई
اور وہ ان کے ساتھ آگے ڈیولپمنٹ کا کام ان سے جیسے چاہ رہے ہیں ویسے کر بھی رہے ہیں اور انشاءاللہ کریں گے بھی. اور وہ اس کے علاوہ جیلم میں جیسے ہمارے پاس ایشیا کا سب سے بڑا ڈانسنگ فاؤنٹین، آئیفل ٹاور، ہائیڈ پارک اور اس سے بھی بڑے بڑے ابھی منصوبے آنے کو تیار ہیں. تو انشاءاللہ یہ جو گروپ ہے ان کے ساتھ میری ڈے 1 سے واٹ سپورٹ اور ہر قسم کی میری ان کے ساتھ الحاق ہے. اور یہ فیئر الائنس گروپ میں ہوں اور یہ مجھ سے ہے. تھینک یو. بہت شکریہ. ابھی بہت خوبصورت خیالات کا اظہار کیا راجہ فیصل صاحب نے. میں دعا تو پہلا شکریہ ادا کرنا فیئر الائنس کا. انہوں نے میرے عزت بخشی ہے کہ میں آ کے تھوڑے واسطے دعا کروں. لیکن دعا تو پہلا میں 2-3 منٹ تھوڑے اور لاواں گا. میں سٹی دے وچ ڈیلر کا لائسنس میرے کو بھی ہے اور میری بھی ہے لیکن کوئی میرے زیادہ ایکسپیرینس نہیں سی دلچسپی نہ لینا چاہتا. لیکن 2-3 پروگراموں میں میرے بلایا گیا اور سارے نے میں منشور دیکھا سنیا پھر الائنس کا بھی منشور سنیا. اور آج اتنے جو سارے پہلا معززین آئے انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. انہوں نے گفتگو کے بچوں میں 1-2 چیزاں نوٹ کی وہ میں ضرور شیئر کرنا چاہتا ہوں. تو حضور صاحب نے کیا کہ اس کو پولیٹیسائز نہیں کرنا، اس سے کوشش کرنی ہے تو ہم سے دعا کریں گے اس کے بعد اسے اپنا کام شروع کر لیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم علیہ. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. یا مولا کریم اپنے پیارے حبیب کا سب کو یہ صحیح رزق حلال عطا فرما. یا مولا کریم سے سارے کی آپسی اتفاق پیار محبت عطا فرما. یا مولا کریم سے سارے صحت تندرستی شفا کاملہ عطا فرما. یا مولا کریم سے سارے روزگار خیر و برکت عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی رسول ہر حقیق محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا رب.